अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं कश्मीर डिजिटल और मैं हूं ज़ैद जावेद। मैं इस वक्त मौजूद हूं शहराए श्रीनगर जेल वैली लाइन ऑफ कंट्रोल चकोटी से 5 किलोमीटर के फासले पर जस्कूल के मकाम पर। जस्कूल के मकाम को एक ख़ास अहमियत हासिल है और जेल वैली के बहुत सारे इलाके हैं जो तारीख़ी अहमियत के अमल हैं, लेकिन जस्कूल के मकाम को एक ख़ास अहमियत हासिल है। और मेरे साथ मौजूद हैं इस वक्त सीनियर साफ़ी रोशन मुग़ल साहब। इनसे पूछेंगे कि जस्कूल को क्या अहमियत हासिल है और ये मकाम क्यों मशहूर है। रोशन साहब बताएं, इस तरह बहुत सारे जेल वैली में बहुत सारे इलाके हैं जो ख़ास अहमियत के अमल हैं। वैसे तो लीपा वैली देखें, नीलम, तितरी नोट, मुख्तलिफ लाइन ऑफ कंट्रोल, लेकिन चकोटी जो लाइन ऑफ कंट्रोल है शहराए श्रीनगर पे जो इसको एक ख़ास अहमियत हासिल है, इसकी क्या वजह है? शुक्रिया ज़ैद जावेद साहब। ऐसे तो कश्मीर पूरा बहुत खूबसूरत है। इसमें पहाड़ हैं, इसमें जंगल हैं, इसमें दरियाएँ हैं, नदी नाले हैं, आबशारें हैं। जैसे हमारे पीछे आबशार है अभी जस्कूल के मुकाम पे, जहाँ पे इसकी खूबसूरती की वजह से इसकी अहमियत है, वहाँ पे इसकी तारीख़ी अहमियत भी बहुत है। और ख़ासकर हमारी तहरीक आज़ादी कश्मीर का जो इस वक्त जो लेटेस्ट मरहला हमारा गुजर है, जो 89 में शुरू हुई। 89 में जब तहरीक आज़ादी कश्मीर शुरू हुई तो उस वक्त एक आज़ाद कश्मीर के अवाम के अंदर, मकबूजा कश्मीर के अवाम के अंदर एक बहुत ज़बरदस्त बलबला था और हज़ारों की तादाद में लोग, लाखों की तादाद में लोग निकलते थे कश्मीर की आज़ादी के लिए। बड़े बड़े मुजाहरे होते थे। तो आपको पता होगा कि 1990 में 11 फरवरी 1990 मकबूल भट्ट शहीद के योम शहादत के मौके पे NSF की तरफ से, नेशनल स्टूडेंट फेडरेशन की तरफ से चकोटी के मकाम से कंट्रोल लाइन को अबूर किया गया। भारतीय फौजियों ने उन पर फायरिंग की, पहले उनको वार्निंग दी कि आप नहीं मत आएँ, आप आगे मत बढ़ें, लेकिन वो हज़ारों लोग यहाँ से कंट्रोल लाइन की तरफ गए और नौजवानों ने, NSF के नौजवान, उनके अलावा जो कश्मीर की आज़ादी से मोहब्बत रखने वाले और कंट्रोल लाइन को अबूर करने के लिए NSF के अलावा भी बहुत सारे हज़ारों लोग इस जुलूस में शामिल थे, तो उन्होंने कंट्रोल लाइन को अबूर किया। अब जब NSF ने कंट्रोल लाइन को अबूर कर लिया तो उसके बाद JKLF जो मकबूल भट्ट की शहादत के मौका पे, उनकी शहादत के बाद फ़ौरन ही महज वजूद में आई थी आज़ाद कश्मीर के अंदर जम्मू कश्मीर लिबरेशन फ्रंट और उनका स्टूडेंट विंग जो था वो स्टूडेंट लिबरेशन फ्रंट, इन्होंने उससे उस NSF की कार से कि कंट्रोल लाइन भी अबूर कर गई, तो इससे इंस्पायर होकर उन्होंने कॉल दे दी थी कि हम कंट्रोल लाइन को अबूर करेंगे। और 11 फरवरी 1992 की तारीख उन्होंने रखी कि 11 फरवरी 1992 को हम कंट्रोल लाइन अबूर करेंगे। अब कंट्रोल लाइन अबूर करने के लिए हज़ारों लोग वहाँ से मार्च शुरू हुआ 11 फरवरी 1992 को। अच्छा। और रास्ते में बड़ी रुकावटें खड़ी की गई हुकूमत की तरफ से। आज़ाद कश्मीर में सरदार अब्दुल कयूम खान साहब की मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की हुकूमत थी, उन्होंने जुलूस को रोकने के लिए पूरा एहतमाम किया और उन्होंने कहा कि आगे कोई नहीं जाएगा, दुश्मन मकार है, गोलाबारी करेगा, फायरिंग करेगा। तो उन्होंने मुजफ्फराबाद से ये जुलूस निकला तो उस वक्त के चेयरमैन अमानुल्लाह खान की क़यादत में, तो यहाँ चिनारी तक पहुँचते तक उनको पूरा दिन लग गया। रास्ते में कई जगह उनके पुलिस के साथ उनकी झड़पें वगैरह भी हुई, बहुत सारी रुकावटें उन्होंने अबूर करके 12 फरवरी को जुलूस चिनारी से निकला और यहाँ पे आके जुलूस और पुलिस और पंजाब कांस्टेबलरी थी आज़ाद कश्मीर पुलिस की मदद के लिए आई हुई, इनके दरमियान यहाँ पे तसादम हुआ और मुजाहिरीन ने आगे बढ़ने की कोशिश की। पुलिस की तरफ से लाठीचार्ज किया गया, फायरिंग का तबादला हुआ जिसमें JKLF के 7 लोग यहाँ पे मारे गए। 1992 में जब JKLF के NSF वाले मुजफ्फराबाद से निकले, हम उनके साथ थे, सीधे चकोटी पहुंचे। हल्की फुल्की रुकावटें उनको रास्ते में आती रही, कोई रुकावट तो उस वक्त कोई रुकावट नहीं थी। अच्छा। आज़ाद कश्मीर में सिकंदर याद की हुकूमत थी, मुस्लिम कॉन्फ्रेंस की हुकूमत, सिकंदर याद वज़ीर आज़म थे। उस वक्त ना हुकूमत को, आज़ाद कश्मीर को यहाँ पे इतना अंदाज़ा था कि ये काम होगा और इतनी बड़ी तादाद में लोग निकलेंगे और कंट्रोल लाइन अबूर कर जाएंगे, और ना लोगों को अंदाज़ा था कि हम आगे जाएंगे कंट्रोल लाइन पे और इंडियन आर्मी फायरिंग करेगी हमारे ऊपर। अच्छा। और ना पाकिस्तान में बेनज़ीर भुट्टो की हुकूमत थी।
بالکل تو ان کو بھی اس کا علم نہیں تھا کہ یہ معاملہ اتنا آگے تک جا سکتا ہے. صاحب جدھر ہم یہ بیٹھے ہیں جس اسکول کے مقام ہم یہ دیکھا کہ 1992 میں جب امان اللہ خان نے جب لانگ مارچ کا کال دی ان کا یہاں پہ رکاوٹ ان کو پیش آئی. یہاں پر آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے بیگ میں ادھر لوگوں نے بڑے دشوار راستہ گزار کے گزرنے کی کوشش کی. پھر اس کے بعد 19 اگست کو جو معاملہ ہوا بھارت نے جو 5 اگست 2019 میں جو مقبوضہ کشمیر کی خصوصی حیثیت کا خاتمہ کیا, اس کے بعد ایک مرتبہ پھر جموں کشمیر لبریشن فرنٹ نے کال دی لائن آف کنٹرول کو عبور کرنے کی. تو یہ جس اسکول کے مقام پہ تقریباً 2 ہفتے سے زائد یہاں پہ رکا رہا. دوسرا مارچ جو لبریشن فرنٹ کا یہاں پہ روکا گیا وہ 19 میں جب اسکول کے مقام پہ جب امان اللہ خان صاحب کا جب وہ لانگ مارچ ان کی قیادت میں آیا تھا ابھی ادھر ہی روکا گیا. اور جب وہ جو 2019 میں جب جموں کشمیر کی جب کال تھی اس کو بھی ادھر ہی روکا گیا. اب تک آخری مارچ وہی ہے 2019 کا, اس کے بعد کوئی مارچ کنٹرول نہیں. اس لیے کہ جب یہ اس لیے تاریخی اہمیت کے عمل یہ جگہ ہے جو اسکول, تو آپ تو یہ آبشار کی وجہ سے مشہور ہے نا. آپ دیکھیں نئی نسل نوجوان نسل ہے اور جو سیاح ہیں ان کو تو یہ پتہ ہے کہ یہاں پہ یہ آبشار ہے اور بس آبشار اٹریکشن ہے یہاں پہ, اور یہ لیکن اس کی تاریخی حیثیت ہے بہت بڑی. اس کی دیکھیں نا ادھر سے آپ 5 کلومیٹر آگے جائیں تو لائن آف کنٹرول چکوٹھی ہے, تو چند کلومیٹر کے فاصلے پر چناری جائیں وہاں پر تاریخی ریسٹ ہاؤس ہے قائد اعظم کے نام سے. یہ جو JKLF کے مظاہرین جو جب پولیس کے ساتھ ان کا تصادم ہوا, جب یہ منتشر ہوئے یہاں سے ڈسپرس ہوئے, تو واپس جاتے ہوئے مشتعل مظاہرین نے اس ریسٹ ہاؤس کو بھی آگ لگا دی. اچھا. اور اس ریسٹ ہاؤس کی تاریخی اہمیت یہ ہے کہ اس ریسٹ ہاؤس میں بتایا جاتا ہے کہ قائد اعظم رحمۃ اللہ علیہ نے یہاں پہ قیام کیا تھا اس چناری ریسٹ ہاؤس میں, جی, جس کو 1992 میں آگ لگا دی گئی تھی. اور یہ اس اعتبار سے کہ ہماری نئی نسل کو ان تاریخی مقامات کے بارے میں علم ہونا چاہیے. ایک تو سیاحتی نقطہ نظر سے یہ مقام مشہور ہے کہ یہاں پہ آبشار ہے, لیکن اس کی ایک تحریک آزادی کشمیر میں ایک خاص حیثیت بھی ہے, اس کی تاریخ ہے جو اسکول کی. اس اعتبار سے بھی لوگوں کو اس کے بارے میں پتہ ہونا چاہیے. بالکل یہی بات ہے, اس لیے کہ جو قومیں اپنی تاریخ کو بلا دیتی ہیں. بالکل یہی بات ہے. دیکھیں نا روشن صاحب, یہ شاہراہ سری نگر یہ اس لحاظ سے بھی اپنی خاص اہمیت اس لیے بھی رکھتی ہے کہ جب متحدہ ہندوستان جب آپس میں بٹوارہ نہیں ہوا تھا اس وقت دیکھیں یہ شاہراہ جو ہے اس وقت راول پنڈی سے سری نگر اور سری نگر سے راول پنڈی جو ہے نا وہ ٹرانسپورٹ چلتی تھی. یہ ایک واحد بڑی خاص یہ مین روڈ تھی. کم از کم 2-3 صدیاں اس کے اوپر ٹریڈ ہوتا رہا. راول پنڈی اور سری نگر کے درمیان ٹریڈ جو تھا کرنچیوں کے ذریعے, بالکل آگے بیل پیچھے لکڑ کی 2 بڑے بڑے ٹائروں والی جو گاڑی ہوتی تھی, کہ ایک وقت وہ تھا کہ وہ کرنچیاں یہاں سے سری نگر سے نکلتی وہاں جاتی بالکل راول پنڈی میں, اور راول پنڈی سے سری نگر جاتی تھی یہ بیل والی گاڑیاں. بیل گاڑیاں اسی راستے سے, مطلب یہ بات ٹانگیں شروع ہوئی. پھر دیکھیں نا اسی وجہ سے یہ شاہراہ یہ کوالہ مظفر آباد میں سے ہوتے ہوئے لائن آف کنٹرول سے سیدھی راول سری نگر, اس لحاظ سے بھی یہ اس کو خاصی تھا. پھر اس کے بعد دیکھیں جب کئی دہیوں کے بعد لائن آف کنٹرول کے دونوں جانب کئی دنوں سے بچھڑے کشمیریوں کو آپس میں ملانے کے حوالے سے اپریل 2005 کو سری نگر مظفر آباد بس سروس کا بھی اجرا کیا گیا. پھر اس کے بعد دونوں ممالک نے اعتماد سازی کو فروغ دیتے ہوئے 2008 میں تجارت کی اس لائن آف کنٹرول کے ذریعے ٹرک سروس کا اجرا کیا گیا. مطلب اس لحاظ سے اس جیلم ویلی کو لائن آف کنٹرول کسی اگلے پروگرام میں ہم اس کو چکوٹھی کو ہم ڈسکس کریں گے کہ چکوٹھی کی کیا اہمیت ہے اور اس کی تاریخ میں اس کی تاریخی حیثیت کیا ہے, اور خاص کر تحریک آزادی کشمیر اور کشمیریوں کے آپس میں ملاپ کے حوالے سے اس کی کیا حیثیت ہے. وہ کسی الگ پروگرام میں ہم ڈسکس کریں گے, وہ پورا پروگرام ہو سکتا ہے. یہ بتانے کا یہ مقصد تھا کہ ایک نوجوان نسل جو 2000 زلزلے کے بعد آج 2026 ایک پوری نسل تیار ہو گئی ہے, شاید ان کو یہ تاریخی اہمیت کے عمل جو مقامات ہیں شاید ان کو اس کی واقفیت نہ ہو, ان کو بھی بتانے کا آج کے پروگرام کا یہ مقصد تھا نوجوان نسل کو کہ ادھر جیلم ویلی میں
مختلف مقامات ہیں جو تاریخی اہمیت کے حامل ہیں، اور نوجوان نسل کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ جو اسکول صرف آبشار کی وجہ سے نہیں مشہور، اس کی اور بھی Significance ہے، اس کی جیسے تاریخی حیثیت تاریخ ہے، اور اس کے آس پاس جو علاقے ہیں، چکوٹھی ہوا، چناری ہوا، اس طرح بہت سارے مقامات ہیں جن کی اپنی تاریخ ہے وہاں پر۔ تو بتانے کا یہ مقصد ہے کہ جہلم ویلی میں بہت سارے ایسے علاقے ہیں جن کی اپنی اہمیت اور حیثیت ہے، بتانے کا یہ مقصد ہے۔ نیکسٹ پروگرام میں پھر انشاءاللہ روشن صاحب کے ہمراہ پھر پروگرام کریں گے، آپ کو چکوٹھی کی جگہ سے یا چناری یا مختلف جگہ سے آپ کو بتائیں گے کہ ان کی مقامات کی کیا اہمیت اور کیا حیثیت ہے۔